صرف زدگی کے جو وجوہات ہیں ان وجوہات میں سے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ مجموع الفتاوی میں لکھتے ہیں شیطان کیوں حاوی ہو جاتا ہے کسی پر یا آنگ میں گھس جاتا ہے. پہلا وہ لکھتے ہیں کہ جنات انسانوں پر جو ہے کبھی جنسی خواہشات کی بنیاد پر حاوی ہو جاتے ہیں, مرد عورت خوبصورتی کی وجہ سے یا اس کو خواہش ہوتی جنسی ہوتے ہیں, عشق کی وجہ سے, اس طرح آگے لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کبھی دشمنی کی وجہ سے, انتقام کی وجہ سے, کبھی سحر جادو کی وجہ سے کوئی ان کو بھیج دیتا ہے, کبھی ان کو جانے انجانے میں تکلیف پہنچنے کی وجہ سے, یا پھر کبھی جان موچ کر, یا پھر کبھی ہم پیشاب کر دیتے سوراخوں میں اس کی وجہ سے, یا پھر پانی پھینک دیتے گرم اس کی وجہ سے کچھ چیز ان کو ناراض ہو جاتی ہے جانتے بوجھتے یا انجانے میں, اور اس وجہ سے وہ ناراض ہو کر انسانوں کو لپٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ہم کیا کریں اگر ایسا ہو تو.